حضور، نماز جنازہ کی صفحے بناتے وقت تاک صفحے بنانے کا اہتمام کیا جاتا ہے، اس کی حکمت کیا ہے؟ اور اگر ضروری ہے تو باقی نمازوں میں کیوں اس کا اہتمام نہیں کیا جاتا؟ باقی نمازوں میں اس لیے مجبوری ہے کہ مسجد کے اندر نمازیں ہوتی ہیں، اور مسجد کی جو دیواریں ہیں وہ فیصلہ کرتی ہیں کہ صف کتنی بنے گی، تو اگر تین ہو جائیں تو کیا آپ چوتھی روک دیں گے یا آگے پیچھے کر کے بنائیں گے؟ جبکہ بننے کا سلسلہ جاری ہے، اس لیے جو چیز قابل عمل ہی نہ ہو اس کا خدا کیسے حکم دے سکتا ہے، اس کو کیسے ترجیح دے سکتا ہے؟ نماز جنازہ کھلے میدان میں ہوتی ہے، مسجد میں نہیں ہوتی، اور اگر مسجد میں ہو بھی تو وہاں اس قسم کی نماز صف بندی نہیں ہوتی جیسی باجماعت نماز کی ہوا کرتی ہے، وہاں آگے پیچھے کر دینا بالکل ایک معمولی بات ہے، اور طرح کی نماز ہے، اور اکثر ہوتی کھلے میدان میں ہے، مسجد میں ہونے کا تو اب رواج چلا ہے، ورنہ مسجد میں نہیں ہوا کرتی تھی، اب بعض مجبوریوں کی وجہ سے جنازے کو باہر رکھ دیتے ہیں اور مسجد میں پڑھ لیتے ہیں، تو ہم تو عام صورتحال پر فتویٰ دیتے ہیں، عام صورتحال یہی ہے کہ نماز جنازہ کے وقت صفوں کا طاق یا جفت رکھنا انسان کے اختیار میں ہے، اور مسجد میں باجماعت نمازوں میں یہ اختیار نہیں ہے۔